गुड डे स्टूडेंट्स। मैं आपकी उर्दू की टीचर जमीला जोयल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो बच्चों, आज हम जो सबक पढ़ेंगे वो है आपकी जमात पंजम। मज़मून है आपका उर्दू और मौजू है दरख्तों ने कहा, जो सफ़ा नंबर 18 पर है। प्यारे बच्चों, इसके 2 हिस्से हैं। आज हम इसका हिस्सा अव्वल करेंगे। तो प्यारे बच्चों, हिस्सा अव्वल शुरू करते हैं। हमारा मौजू है आज का दरख्तों ने कहा। आप सोचते होंगे क्या दरख्त आपस में बात करते हैं? आज इस सबक की वजह से हमें पता चलेगा कि दरख्त भी आपस में बात करते हैं। वो क्या बात करते हैं, किस तरीके से बात की उन्होंने, आए हम इस सबक को पढ़ते हैं और देखते हैं। तो बच्चों, आओ देखते हैं। दरख्तों ने कहा। ये देखें, दरख्त किस तरीके से आपस में बात कर रहे हैं। जी बच्चों, एक स्टूडेंट है, एक बच्चा है जो आया है इन दरख्तों के पास और दरख्तों से वो बातें कर रहा है। कैसे लगे बच्चों आपको ये दरख्त? हाँ जी बच्चों, बोलते दरख्त कितने प्यारे लगते हैं। आए अब हम अपना सबक शुरू करते हैं। दरख्तों ने कहा। बच्चों, आप भी अपनी फिंगर रखें ताकि मेरे साथ मिलकर आप भी पढ़ें। गर्मियों की एक दोपहर थी। गांव की फिजा खामोश थी। ऐसे में एक बच्चा हाथ में किताब लिए अपने घर से निकला और करीब ही एक बाग में घने दरख्त के नीचे बैठकर अपना सबक याद करने लगा। जरा सुस्ती आई तो दरख्त के तने से पुश्त लगा ली। खुशगवार और ठंडी हवा के झोंकों से उसे नींद आ गई। उसने ख्वाब में देखा कि दरख्तों ने उससे बातें करना शुरू कर दी। जिस दरख्त के नीचे वो बैठा था उसने कहा, मेरे नन्हे दोस्त अल्लाह ने जहाँ हवा, पानी और धूप जैसी नेमतें अता फरमाई हैं, वहीं उसने हमें भी तुम्हारी खिदमत पर मामूर किया है। गर्मी के मौसम में जब तुम स्कूल से घर आते हो तो हम रास्ते में तुम पर साया करते हैं। पनाह नहीं मिलती तो सीधे हमारी तरफ भागे आते हो। हम तुम्हें हर मौसम में फल और फूल भी पेश करते हैं। कभी आम, कभी अमरूद, कभी आलू बुखारे, कभी खुबानी, कभी कुछ और। एक दूसरे दरख्त ने पहले दरख्त की तायद की। वो कहने लगा, बास फल तो हम तुम्हें ऐसे देते हैं कि एक बार खरीद लो और महीनों खाते रहो, खराब होने का कोई खतरा ही नहीं। क्या बादाम, अखरोट, पिस्ते वगैरह ऐसे फल नहीं हैं? अभी दूसरा अपनी बात ख़त्म कर ही पाया था कि एक और दरख्त बोल उठा। जी बच्चों, आपने देखा कि हमने इस सबक में पढ़ा कि दरख्त किस तरीके से एक दूसरे से बातें कर रहे थे। अब हम देखते हैं
سب سے پہلے گرمیوں کی ایک دوپہر تھی، یعنی وہ ایک ایسی دوپہر تھی جس میں بہت گرمی تھی، اور آپ کو پتہ ہے گرمیوں کی جو دوپہر ہوتی ہے وہ کس قدر گرم ہوتی ہے۔ گاؤں کی فضا خاموش تھی، فضا یعنی ہوا تک بھی جو تھی اس دن چپ تھی، خاموش تھی۔ آپ کو پتہ ہے بچوں، جب زیادہ گرمی ہوتی ہے سب لوگ پسند کرتے ہیں پنکھوں کے نیچے بیٹھنا، درختوں کے نیچے بیٹھنا۔ آج کل اور زیادہ جدید مشینیں ہیں، یعنی اے سی، روم کولر وغیرہ کے نیچے بیٹھنا۔ تو باہر گلیوں میں، محلوں میں پھر عموماً اس طرح کی جب فضا ہوتی ہے تو خاموشی ہوتی ہے۔ ایسے میں ایک بچہ ہاتھ میں کتاب لیے اپنے گھر سے نکلا۔ تو ایک اسٹوڈنٹ جو تھا، ایک بچہ جو تھا، جو اس لیسن میں جس کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ بڑی خاموشی سے اپنی ایک کتاب لی، اس نے اپنا بیگ لیا یا کتابیں اس نے لیں اور وہ کتاب لے کے اپنے گھر سے نکلا۔ اب وہ گھر سے نکلا، کس لیے وہ نکلا اب ہم پتہ کرتے ہیں۔ اور قریب ہی ایک باغ میں گھنے درخت کے نیچے بیٹھ کر سبق یاد کرنے لگا۔ جی بچوں، یہ بچہ گھر سے پڑھنے کی نیت سے نکلا۔ ہو سکتا ہے اس بچے کے ایگزام ہو رہے ہوں، یا ہو سکتا ہے اس بچے کو جو ہوم ورک ملا ہے وہ یاد کرنا چاہ رہا ہو۔ تو وہ ایک گھنے درخت یعنی ایک بہت ہی سایہ دار جو درخت تھا جس کے بہت زیادہ پتے تھے اور وہ کافی گھنا تھا۔ گھنے کا مطلب ہے جس میں بہت زیادہ پتے ہوں۔ گھنے درخت کے نیچے بیٹھ کے وہ اپنا سبق یعنی لیسن، اپنا ریڈنگ، اپنا جو اس کو ہوم ورک ملا تھا وہ اس کو یاد کرنے لگا۔ ذرا سستی آئی، سستی یعنی کاہلی آئی اس کو، یا اس کو ابھی اس کا دل چاہ رہا تھا کہ میں ذرا ریلیکس ہو جاؤں۔ سستی یعنی ریلیکس ہونا۔ تو وہ درخت کے تنے سے پشت لگا لی۔ پشت بیٹا پیٹھ یعنی کمر اپنی اس نے اس درخت کے تنے کے ساتھ لگا لی۔ خوشگوار یعنی بہت اچھی اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں سے اسے نیند آ گئی۔ بچوں، آپ کو یاد ہوگا یا آپ کو پتہ ہوگا کہ جب ہمیں نیند آ رہی ہو اور ہوا بھی بہت اچھی اور ٹھنڈی چل رہی ہو تو دل چاہتا ہے کہ ایک اچھی سی میٹھی سی پیاری سی نیند لے لے۔ ٹھیک ہے، اب اس بچے کے ساتھ بھی یہی تھا۔ ایک تو فضا جو تھی وہ خاموش تھی اور گرمی شدید تھی۔ اس بچے کے دل میں آیا تھوڑی دیر سو جاتا ہوں۔ اب جب یہ بچہ سو گیا تو اس نے خواب میں دیکھا کہ درختوں نے اس سے باتیں کرنا شروع کر دی۔ جی بچوں، اب دیکھیں اس بچے نے امیجنیشن جو تھی وہ خواب میں یہی دیکھا کہ مجھے درخت جو ہے وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں۔ جس درخت کے نیچے وہ بیٹھا تھا اس نے کہا، اب جس درخت کے وہ نیچے بیٹھا ہوا تھا پہلے اس نے ہی بات کرنی شروع کی۔ اب وہ کس طریقے سے اس سے بات کر رہا ہے؟ میرے ننھے دوست۔ وہ درخت جو ہے وہ اس بچے سے مخاطب ہے اور اس سے کہہ رہا ہے میرے ننھے دوست، اللہ نے جہاں ہوا، پانی اور دھوپ جیسی نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ اب درخت جو ہے وہ اپنے اس ننھے دوست کو کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں آپ کو پانی اور دھوپ جیسی نعمتیں عطا کی ہیں وہیں اس نے ہمیں بھی تمہاری خدمت پر مامور کیا ہے۔ جی بچوں، اب درخت کہہ رہا ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دھوپ، پانی، ہوا جیسی نعمتیں عطا کی ہیں وہیں پہ اللہ تعالیٰ نے ہماری بھی ایک ذمہ داری تم پہ لگائی ہے، مامور ذمہ داری لگائی ہے کہ ہم نے تمہارے لیے کیا کرنا ہے۔ گرمی کے موسم میں جب تم اسکول سے گھر آتے ہو، اب وہ درخت مخاطب ہے اور اس کو بتا رہا ہے کہ گرمی کے موسم میں جب تم اسکول سے گھر آتے ہو تو ہم راستے میں تم پر سایہ کرتے ہیں۔ جی بچوں، سایہ یعنی چھاؤں کرتے ہیں۔
یعنی آپ نے دیکھا، اگر ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے، جو بچے پیدل جاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ کوشش کرتے ہیں گرمی کے دنوں میں کہ درختوں کے نیچے سے گزریں تاکہ ٹھنڈی ہوا لگے، تاکہ دھوپ ان پر نہ آئے۔ آگے وہ درخت سے کہتا ہے، سایہ کرتے ہیں، پناہ نہیں ملتی تو سیدھے ہماری طرف بھاگے آتے ہو۔ اب درخت اس کو کہتا ہے کہ جب زیادہ گرمی ہوتی ہے آپ سیدھا ہماری طرف بھاگے ہوئے آتے ہو، ہم تمہیں ہر موسم میں پھل اور پھول بھی پیش کرتے ہیں۔ جی بچوں، درختوں نے بالکل ٹھیک کہا، درخت ہمیں ہر موسم کے پھل عطا کرتے ہیں۔ گرمی میں گرمی کے پھل، سردیوں میں سردی کے پھل، بہار میں ہر طرف پھول پھل۔ کس قدر خوبصورت یہ منظر ہوتا ہے۔ اب درخت اس سے کہتے ہیں، کبھی آم۔ جی بچوں، آج کل گرمیوں کے دن ہیں اور آم بھی بڑے مزیدار آئے ہوئے ہیں۔ کبھی آم، کبھی امرود، کبھی آلو بخارے، کبھی خوبانی، کبھی کچھ اور۔ جی بچوں، اب درخت جو ہے وہ اس کو بچے کو کہہ رہا تھا کہ ہم آپ کو پھل اور پھول پیش کرتے ہیں، اور اس جو پھل پیش کرتے ہیں ان میں سے صرف کچھ پھلوں کے نام انہوں نے بتائے ہیں کہ وہ کون کون سے ہیں، ورنہ بے شمار پھل ہمیں ان درختوں کی وجہ سے ملتے ہیں۔ جو درخت نے مینشن کیا وہ صرف اس وقت 3-4 پھلوں کے نام 5 کے لیے ہیں، لیکن ویسے آپ دیکھیں تو درخت ہمیں بے شمار پھل اور پھول پیش کرتے ہیں۔ جی بچوں، ایک دوسرے درخت نے پہلے درخت کی تائید کی، وہ کہنے لگا، جی اب کیا تھا کہ ایک درخت جو تھا وہ دوسرے کی بات کو اس کی ہاں میں ہاں ملائی کہ واقعی یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، بعض پھل تو ہم تمہیں ایسے دیتے ہیں بعض پھل تو ہم تمہیں ایسے دیتے ہیں کہ ایک بار خرید لو اور مہینوں کھاتے رہو۔ جی بچوں، کچھ پھل ایسے بھی ہیں جو ہم ایک بار خرید لیتے ہیں تو وہ مہینوں چلتے ہیں، خراب ہونے کا کوئی خطرہ ہی نہیں۔ کیا بادام، اخروٹ، پستے وغیرہ ایسے پھل نہیں ہیں؟ جی بچوں، یہ ایسے پھل ہیں جو خراب نہیں ہوتے۔ ابھی دوسرا اپنی بات ختم کر ہی پایا تھا کہ ایک اور درخت بول اٹھا۔ جی بچوں، اب کیا تھا کہ درخت کیونکہ آپس میں بات کر رہے تھے اور درخت بتا رہے تھے کہ کون سے پھل ایسے ہیں جو خراب نہیں ہوتے ہیں، جو ہم ایک بار خرید لیں تو وہ عرصہ دراز کے لیے ہم ان کو اپنے پاس رکھ کے محفوظ رکھ سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے پھل تھے؟ خشک میوہ جات۔ جی بچوں، وہ تھے خشک میوہ جات جو ہم ایک بار خرید لیں تو وہ کافی عرصے تک ہم محفوظ رکھ سکتے ہیں، جیسے پستے، انجیر، اخروٹ، کاجو، خوبانی اور بادام۔ یہ ایسے خشک میوہ جات ہیں جو ہم ایک بار خرید لیں تو بچوں کافی عرصے تک ہم ان کو کھا سکتے ہیں۔ تلفظ کی ادائیگی۔ آئیں بچوں، اس لیسن میں سے کچھ لفظ ان کی ادائیگی ہم سیکھتے ہیں۔ ہمارا پہلا لفظ ہے درختوں۔ درختوں۔ اب ان کی ادائیگی: دال ریخے درخت، تے واو نون گنا توں۔
दरख्तों, दरख्तों, दरख्तों। झोंकों, झोंकों। चलें बच्चे, इनकी भी हम अदायगी सीखते हैं। झीम, जीम हे वाव नून झों, काफ वाव को नून गुन्ना झोंकों, झोंकों। गर्मियों, गर्मियों। घाफ रे मीम गर, मी ये वाव नून गुन्ना यों, गर, गर्मियों, गर्मियों, गर्मियों। ठंडी, ठंडी। ठे नून ठन, ठे नून ठन, डाल छोटिए डी, ठंडी, ठंडी। फिजा, फिजा। फे, फी, ज़्वाद अलिफ ज़ा, ज़ा। फिजा, फिजा, फिजा। धूप, धूप। धा, दाल हे वाव धूप, पेसा किन प, धूप, धूप। जी बच्चों, आपने ये काम जो है अपनी उर्दू की कॉपी में कीजिए और ये काम आप चेक होने के लिए स्कूल में भेजें। इस पे आपको नंबर दिए जाएंगे। अल्फाज मायने, ये चंद अल्फाज लिए हैं, हम इनके मायने सीखेंगे। फिजा, हवा, बहार, रौनक। फिजा का बच्चों क्या मतलब है? हवा, बहार, रौनक। जी बच्चों, हमारा दूसरा लफ्ज़ है पुश्त, पुश्त। पीठ, कमर, पीठ, कमर। पनाह, पनाह। पनाह का मतलब है साया, सहारा, हिफाजत। जी बच्चों, पनाह का क्या मतलब है? साया, सहारा और हिफाजत। ताईद, ताईद। हमायत, तरफदारी, हमायत, तरफदारी। बच्चों, यहाँ अलिफ जो है वो मिसिंग है, ज़रा आप इसको जब आप लिखें तो तरफ, दाल, अलिफ, दा, रे छोटी ए, री, तरफदारी। आप इसमें इस जगह पे आपने अलिफ लगाना है, ठीक है। झोंकों, झोंकों। झोंके की जमा है ये, झोंके की जमा। हवा की ऐसी लहर जिससे नींद आना, ठीक है। जैसे अभी हमने पढ़ा था कि दरख्तों के झोंकों से जो उसको ठंडी ठंडी हवा आई तो बच्चे को नींद आ गई। तो झोंकों का मतलब है, झोंके की ये जमा है, झोंकों। हवा की ऐसी लहर जिससे नींद आना। दर्जा ज़ेल सवालात के जवाबात लिखिए। जी बच्चों, अब हम और आप मिलके इसी सबक के सवाल जवाब करेंगे। हमारा पहला सवाल है,
गांव की फिजा कैसी थी? जी हाँ बच्चों, इसका जवाब है गांव की फिजा खामोश थी। कैसी थी? खामोश थी, यानी चुप थी। सवाल नंबर 2, लड़का बाग के घने दरख्त के नीचे बैठ के क्या कर रहा था? हाँ जी बच्चों, आपने पूरा सबक पढ़ा है, आपको पता होगा कि बच्चा बाग में बैठ के क्या कर रहा था। जी बच्चों, लड़का बाग के घने दरख्त के नीचे बैठ के सबक याद कर रहा था। क्या कर रहा था? सबक याद कर रहा था। जी बच्चों, ये सवाल जवाब आप अपनी उर्दू की कॉपी में उतारें। घर का काम जुमले बनाएं। घर का काम है बच्चों, जुमले बनाएं। यहाँ पे देखें, 1 2 3 4 5 जुमले आपने अल्फाज हैं, आपने इनके जुमले बनाने हैं। क्या बनाने हैं बच्चों? जुमले। तो पहला लफ्ज़ जो हमने लिया है वो है गर्मियों। क्या लफ्ज़ है? गर्मियों। गर्मियों की छुट्टियों में हम अपने गांव गए। हाँ जी बच्चों, क्या बता रहे हैं? गर्मियों की छुट्टियों में हम अपने गांव गए। आप कुछ और भी जुमले बना सकते हैं। हमारा दूसरा जुमला है, अल्फाज है ख्वाब। ख्वाब। लामा इकबाल ने पाकिस्तान बनाने का ख्वाब देखा। लामा इकबाल ने पाकिस्तान बनाने का ख्वाब देखा। जी हाँ बच्चों, आपको पता है लामा इकबाल कौन थे? लामा इकबाल हमारे कौमी शायर थे और पाकिस्तान बनाने का ख्वाब भी जो है वो लामा इकबाल ही ने देखा था। जी बच्चों, हमारा तीसरा अल्फाज है फिज़ा, धूप, पनाह। जी बच्चों, 3 अल्फाज जो हैं आप इनका घर में इनके जुमले बनाएंगे। क्या बनाएंगे? जुमले बनाएंगे। तो प्यारे बच्चों, ये सारा काम आपने अपनी उर्दू की कॉपी में करना है और इस कॉपी को आपने चेक करवाना है जब आप स्कूल आएंगे और इसी कॉपी के ऊपर आपको मार्क्स दिए जाएंगे। आपने इस काम को बहुत अच्छे तरीके से और साफ सुथरा करना है। स्टे होम, सेफ लाइफ्स। जी बच्चों, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।